آج ہے 28 جولائی 2018 اور شہر آج شیخ اس وقت بڑا خوبصورت علاقہ ایمسٹرڈم نیدرلینڈ کا زین سکین یہاں پر کھڑا ہے اس علاقے کی جو مشہوری ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ یہاں پر 70ویں صدی کی ونڈ مل جو 300 سال پرانی ہے کافی ونڈ مل ہیں یہاں پر جو انہوں نے اپنی اوریجنل حالت میں سیو کی ہوئی ہیں ٹورس لوگوں کو دکھانے کے لیے اور اپنی نئی نسل کو بتانے کے لیے کہ پہلے یہ ونڈ مل کی پرفارمنس کیا ہوتی تھی اور یہ ونڈ مل کیسے اسٹارٹ ہوئی اور ایکچولی ان کا مقصد کیا ہے تو یہ زبردست جو ہے اپنا اسپاٹ ہے پکنک اسپاٹ بھی اچھا ہے یہاں پیچھے بہت گہرا پانی ہے اور بوٹ کی سہولت بھی ہے اور جگہ جگہ پر انہوں نے جو انفارمیشن کے جو ہے وہ بوٹ بھی لگائے ہوئے ہیں جو میں ان کے متعلق معلومات دیتے ہیں تو میں یہ چاہوں گا کہ جو کوئی ٹورسٹ یہاں پر آئیں نیدرلینڈ میں وہ اس جگہ کو ضرور وزٹ کریں یہ ڈیزرو کرتی ہے بہت بہت شکریہ جناب اور مزید آگے ہم آپ کو تھوڑا سا اگلی ونڈ مل دکھاتے ہیں تھینک یو بسم اللہ بڑھپا السلام علیکم ناظرین و حاضرین و سامعین اس وقت ہم چیف صاحب کے دست شفقت میں ایمسٹرڈم کے ایک میوزیم میں اس وقت جو چیز میوزیم ہے کیا نام ہے اس جگہ کا اس علاقے کا نام میوزیم نہیں ہے علاقے کا نام ہے سکینس جو بھی ہے پنچکیاں پرانی سیو کیا گیا 70ویں صدی دیا جی ونڈ ملز چلا کے بڑی خوشگوار ہوا چل رہی ہے کل جہاں خاصی گرمی تھی بڑے پریشان ہو رہے تھے لیکن اس وقت موسم بڑا اچھا ہے اور بڑا نائس ویدر ہے ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے ویسے بھی لاجیکل یہی ہے کہ ونڈ مل چلتی ہے وہاں وہیں پہ کام کریں جہاں پہ اچھا ایئر کا پریشر ہو ونڈ کا پریشر اچھا ہوگا تو ونڈ مل چلے آپ کا بہت شکریہ پاکستان نیا پاکستان
کی بدولت آج میں اس سرزمین پہ کھڑا ہوں اور جناب محترم شہید الحسن اور محترم جناب صادق علی صاحب کا بھی شکر گزار ہوں. شکریہ.